अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सोशल मीडिया और रोज़नामा उम्मत की खबर के मुताबिक इस इंकशाफ ने दीनी और अवामी हलकों में कोहराम मचा दिया है कि रावलपिंडी की एक मस्जिद है जामे मस्जिद अबू बकर सिद्दीक, उसमें खतीब रहे 1.5 साल तक, जो बहुत शानदार खतीब थे, हाफिज़ कुरान कहलाते थे, अपने आप को मुफ्ती कहते थे, लोग उनके पीछे नमाजें पढ़ते थे, उन्होंने निकाह भी पढ़ाए, उन्होंने जनाजे भी पढ़ाए, बहुत शानदार आवाज़ वाले शरीफुन नफ्स आदमी, साहिब इल्म आदमी। फिर उनको 15,000 रुपया माहाना तनख्वाह दी जाती थी, यूटिलिटी बिल्स दिए जाते थे, रहायश दे रखी थी, खाना शाना भी शायद देते थे। तो हुआ ये कि एक दिन उस शरीफुन नफ्स बेहतरीन मुकर्रर ने मस्जिद की इंतज़ामिया से बात की कि मैं बाहर जाना चाहता हूँ, लिहाजा मुझे छुट्टी दे दी जाए। उसको छुट्टी दे दी गई। उसके कुछ ही अरसे बाद गाँव के या इलाके के कुछ लोगों ने ऐन इसी नक्शो नैन के एक शख्स को, जो उनका खतीब रह चुका था, एक जगह उसी लिबास में जो हिजड़ों का लिबास होता है, वो मेकअप के साथ एक जगह या तो मांगते देखा या फिर इस तरह की कोई हरकत करते देखा। लिहाजा उन्होंने जब आके बताया कि हमारे इमाम मस्जिद साहब, हमें शक है, खदशा है कि वो हमसे तो चले गए हैं, लेकिन वो इस तरह का कोई मामला उनके साथ पेश आ गया है। किसी ने यकीन नहीं किया, क्योंकि उनकी शराफत, उनकी निजाबत, उनकी खताबत, उनका जो भी मामला थे इंसानी, वो बहुत शानदार थे। अब फिर गांव के 3 लड़कों को एक दफ़ा वो मिला शख्स, तो उन्होंने उसको पकड़ लिया, ले आए, मेकअप वगैरह उसका धुलवाया गया, उसके नैन नक्श बिल्कुल उसी इमाम जैसे थे, अगरचे दाढ़ी उसने अब साफ करवा दी थी, लेकिन फिर भी ना वो मानने को तैयार था, ना इलाके के लोग मानने को तैयार थे। ये जो मुद्दई हैं रपट दर्ज करवाने वाले राजा मोहम्मद शफीक, ये कहते हैं कि फिर मुझे अचानक ख्याल आया कि मेरे पास उन इमाम मस्जिद साहिब का नंबर मौजूद है। मैंने अपना मोबाइल निकाला, नंबर डायल किया, तो उस शख्स के मोबाइल पर रिंग बजी, जिससे हमें यकीन हो गया कि ये शख्स वही है। नाजरीन, यहाँ 2-3 सवाल पैदा होते हैं कि आखिर ये शख्स जो इस तरह एक दीनी काम कर रहा था, मस्जिद में खिदमत सर अंजाम दे रहा था, उसको क्या मजबूरी आ पड़ी कि वो दूसरी लाइन पे चला गया। यहाँ ये भी सवाल उठता है कि इसके पीछे पड़ी हुई जो नमाजें हैं, जनाजे हैं, उनका क्या इस्लाम में हुक्म है। और यहाँ हमें यह भी जरूर देखना होगा कि इस शख्स का अपना मौकिफ क्या है। तो सबसे पहले इसके मौकिफ की बात करते हैं। उसने बहुत क्लियर कट अपना एक वीडियो बयान जारी किया है, उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर मौजूद है। उसने इंतहाई दुख और दर्द का इजहार किया है। दरअसल इसी की वजह से मैं ये आपके सामने वीडियो बना रहा हूं। उसने कहा कि देखिए, 11 साल तक मैंने दीनी तालीम हासिल की, मदरसे में पढ़ा, मैंने हदीस पढ़ी, मैंने कुरान पढ़ा, मैंने फिक्र पढ़ी, मैं एक बेहतरीन स्कॉलर बन के आप लोगों के सामने आया। मेरी खताबत, ये तो मुद्दई भी कहते हैं कि बेहतरीन खतीब था और बहुत शराफत और नजाबत थी उसके अंदर। वो कहते हैं कि मुझे तुम लोगों ने, तुम्हारे मुआशरे ने क्या दिया? एक 15,000 रुपए जो आज एक बच्चा जेब खर्च महीने के नहीं लेता, और आप लोगों ने हमारी कदर क्या की, हमें कमी कमीन समझ के रखा हुआ है और ये हमारे साथ सलूक कर रहे हो। नाजरीन, इस बात ने मुझे हला के रख दिया, चौंका के रख दिया कि ये मुआशरा जो करोड़ों रुपए मस्जिदों पे लगाता है, जो अरबों रुपए मदारस पे लगाता है, आज इनके यहाँ एक आलिम दीन की वैल्यू क्या है, उसकी जरूरियात का ख्याल क्या है? 15,000 कोई तनख्वाह होती है, 20,000 कोई तनख्वाह होती है? यानी क्या सलूक हम कर रहे हैं? ये जो उलमा के वारिस हमारे पास मौजूद हैं, जो हमारी आखिरत के जिम्मेदार हैं, जो हमारे दीन के जिम्मेदार हैं, आज उनकी एक तनख्वाह है। मैं समझता हूं कि ये सारे लोग कहते हैं जी हमारे जज्बात मजरूह हो गए, ये सारे लोग कहते हैं हमारी नमाजों का क्या बनेगा, लेकिन उस शख्स की बात को भी, इस माशरे को सुनना होगा कि जब दीनी मदारस में 11-11 साल तक पढ़ने वाले, कुरान मजीद को हिफ्ज करने वाले, अल्लाह के पसंदीदा लोगों को तुम इस तरह कमी कमीन की तरह बिहेव करोगे, उनकी जरूरियात पूरी नहीं होंगी, तो फिर अगर वो किसी और तरफ निकल जाते हैं तो इसके खाली जिम्मेदार वो नहीं है। वो जो भी गुनाह उनको होता है, जो भी गलती उनसे सरजद होती है, उसमें यह मुआशरा पूरी तरह शरीक है, यह मस्जिदों की इंतजामिया उसमें शरीक है। अब पिछले दिनों मैंने एक वीडियो देखी, बड़े मारूफ हमारे मुफ्ती हैं, मुफ्ती अबू लबाबा साहब, बहुत साहिब फिक्र आदमी हैं। वो तुर्की में गए और उन्होंने ये जायजा लेने की कोशिश की कि तुर्की में किस तरह से एक सेकुलर तुर्की से फिर एक दीनी तुर्की उभर के सामने आया, जहां अजान पे पाबंदी थी, हिजाब पे पाबंदी थी, अरबी जुबान पे पाबंदी थी। आज वहां दीन की एक बहार नजर आती है। तो किस तरह आई? तुर्की ने अपने दीन और दीनी जरूरियात को किस तरह तरजीह दे रखी है। मुफ्ती अबू लबाबा साहब ने एक वीडियो बना के भेजी है। वो दिखाते हैं कि ये जी एक मदरसा है, इसके साथ एक बहुत बड़ा पेट्रोल पंप है, इसके साथ बहुत बड़ी मार्केट है, ये सारा कुछ वक्फ है इस मदरसे के लिए। देखिए, जब इस तरह किसी मदरसे को बैक किया जाएगा, मुआशी एतबार से उसके असातिज़ा को बेहतरीन रिहाइशें दी जाएंगी, तो फिर
یہ تو ہے دین کو ترجیح دینا۔ اسی طرح میرے علم میں پاکستان میں بھی ایسی ایک مثال آئی کہ ایک مسجد ہے جس کے لیے 15 ایکڑ وقف کر دیے گئے ہیں، اور وہاں جو رہائش خطیب صاحب کو، امام صاحب کو دی گئی ہے وہ کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہوئی ہے، بہترین اس کا روزگار ہے۔ یہ تو ہے دین کو ترجیح دینا۔ لیکن اگر آپ اہل دین کی تنخواہیں اتنی مقرر کریں گے جتنی ایک خاکروب کی تنخواہ بھی نہیں ہوتی، وہ بھی اس سے زیادہ کما لیتا ہے، ایک مزدور بھی اس سے زیادہ کما لیتا ہے، تو پھر اگر کوئی شخص آپ کی مسجد کو چھوڑتا ہے، آپ کے دین کو چھوڑتا ہے، قال اللہ و قال الرسول کو چھوڑتا ہے، اور وہ تو کہتا ہے کہ مجھے اللہ معاف فرمائے یہ بہرحال ایک گناہ کی بات ہے لیکن سوچنے کی بھی ساتھ ساتھ بات ہے، وہ کہتا ہے کہ ایک رات کے فنکشن کے مجھے محض ناچنے کے 50,000 ملتے ہیں تو مجھے دین کے 15,000 روپے دیتے تھے۔ یہ معاشرے کو اب سوچنا پڑے گا، یہ بندوبست بڑے ضروری ہیں۔ یہاں میں ایڈ کرنا چاہوں گا اپنے ایک اسکالر دوست کی بات جو مدینہ یونیورسٹی کے فاضل ہیں، اور انگلینڈ میں وہ تراویح پڑھانے گئے۔ وہ کہتے ہیں کہ وہاں مسجد کو بنانا تھا تو لیکن وہ مسجد کی تعمیر نو شروع نہیں کر رہے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ کہنے لگے کہ ہم نے مسجد کی تعمیر کے سارے پیسے جمع کر لیے ہیں لیکن گورنمنٹ ہمیں تب تک مسجد کی تعمیر کی اجازت نہیں دے گی جب تک، چونکہ جو ساتھ سڑک گزر رہی ہے وہ بھی توڑ پھوڑ کا شکار ہوگی، تو وہ سڑک بھی ہم نے مسجد کے پلے سے بنوانی ہے، پیسے سے بنوانی ہے۔ اگر وہ ہم فنڈ جمع کروائیں گے تو پھر ہم بنا سکیں گے، لہٰذا ہم وہ فنڈ جمع کر رہے ہیں۔ یہ ہے دین کے لیے بندوبست۔ آپ غلام جلانی برق کی وہ کتابیں پڑھ کے دیکھیے جو انہوں نے بر صغیر میں انگریز کی آمد سے پہلے کے دینی معاملات کے حوالے سے لکھ رکھی ہیں۔ انہوں نے لکھا ہے کہ یہاں جتنے بھی دینی ادارے تھے، دینی مدارس تھے، دینی مسجدیں تھیں، ان سب کا ایک وقف ہوتا تھا، ان کے پیچھے ایک جائیداد ہوتی تھی، پراپرٹی ہوتی تھی۔ آج کیوں ہم یہ نہیں کرتے کہ جب ہم مسجد بناتے ہیں، مدرسہ بناتے ہیں تو ساتھ اس کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے کیوں ہم دکانیں نہیں بنا دیتے، کیوں ہم مارکیٹ نہیں بنا دیتے، کیوں ہم اس کے لیے کوئی پیٹرول پمپ وقف نہیں کر دیتے، کوئی ایسا ادارہ اکنامکلی کھڑا نہیں کر دیتے کہ ہر دفعہ اسے ہاتھ نہ پھیلانے پڑے، جیسے ترکی نے کیا ہے، جیسے پوری دنیا میں ہو رہا ہے۔ یہ بہت بری بات ہے کہ ایک مسجد کا بل بھی آتا ہے تو سارا دن اعلان ہوتا رہتا ہے کہ مسجد کا بل ادا کرنا، یہ ہماری خامی ہے۔ ناظرین، جہاں تک اہل علاقہ اور مدعی کی طرف سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ہمارے جذبات مجروح ہوئے ہیں کیونکہ اس نے ہمیں نمازیں پڑھائی تھی، ہمارے جنازے پڑھائے تھے، ہمارے نکاح پڑھائے تھے، میں سوچتا ہوں تمہارے جذبات تو مجروح ہوئے ہیں لیکن کل قیامت کے روز محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب سامنا کریں گے اور پتہ چلے گا کہ نبی کے وارثوں کے ساتھ سلوک کیا ہوتا تھا، وہ مجبور کیوں ہوتے تھے مسجد چھوڑنے پر، وہ مجبور کیوں ہوتے تھے کہیں اور نکل جانے کی طرف، تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبات کیا ہوں گے؟ کیا ہمیں اس کا کوئی خیال ہے؟ ناظرین، جہاں تک سوال یہ ہے کہ ان نمازوں کا کیا ہوگا، ان جنازوں کا کیا ہوگا، ان نکاحوں کا کیا ہوگا جو اس شخص نے پڑھائے ہیں اور اب اس نے خواجہ سرا بن گیا ہے، یا پہلے سے بھی اس میں کچھ جنس کی تبدیلی کے معاملات تھے لیکن وہ نمازیں پڑھاتا رہا، تو بات یہ ہے کہ اسلام میں کوئی تیسری جنس انسانوں کی نہیں رکھی گئی، دو ہی جنسیں ہیں، کمی بیشی ہر شخص میں ہوتی ہے۔ جیسے ایک شخص طاقتور ہو سکتا ہے، ایک کمزور ہو سکتا ہے، اسی طرح یہ جو انسانی اعضاء ہیں اس میں بھی کمی بیشی ہو سکتی ہے۔ تو فقہائے کرام نے اس حوالے سے جو ہمیں بتا رکھا ہے، جو اسلام کی واضح تعلیمات ہیں، وہ یہ ہیں کہ جو شخص کمی بیشی کے ساتھ جس جنس کے ساتھ زیادہ مشابہ ہوگا اس پر وہی حکم ہوگا، اگرچہ وہ کمزور ہو جسمانی اعتبار سے، مردانہ قوت کے اعتبار سے، لیکن اگر اس کے نشانات، اس کے آثار، اس کی چیزیں مرد کے ساتھ زیادہ ملتی ہیں تو وہ مردوں میں شمار ہوگا، اگر عورتوں کے ساتھ زیادہ ملتی ہیں تو وہ عورتوں میں شمار ہوگا۔ یہ شخص چونکہ مردوں کے مشابہ ہے، اگرچہ کوئی کمزوری بھی ہو بلکہ ٹھیک ٹھاک مرد ہے، اولاد اس کی نہیں ہوئی یا بیوی چلی گئی، وہ کمزوریاں ہوتی ہیں لیکن شرعی اعتبار سے یہ مرد تھا، اس کی پڑھائی ہوئی نمازیں وہ ساری ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیگر علماء سے بھی پوچھ سکتے ہیں، وہ اس کی تصدیق کریں گے، یہ فقہ کی بات ہے، اسلام کی بات ہے۔ تو اس میں جو سب سے بڑی پریشانی کی بات یہ نہیں ہے کہ ہماری نمازوں کا کیا بنا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اصل فکر مندی کی بات یہ ہے کہ ہمارے داعیان کرام، ہمارے ائمہ کرام، ہمارے خطباء اعظام، آج ان کی معاشرے میں ہم نے اس طرح کی قدر گھٹا دی ہے کہ وہ لوگ دل پہ پتھر رکھ کے، میں نہیں سمجھتا کوئی آسانی سے اس طرح کی حرکت کر سکتا ہے، مجبور ہو کے کتنی راتیں اس نے سسک کے سوچا ہوگا، کتنی راتیں وہ درد سے تڑپا ہوگا، کتنی راتیں وہ کسک میں مبتلا رہا ہوگا، تب جا کے اس طرح کا کوئی فیصلہ 11 سال پڑھنے والا شخص کرتا ہے۔ اس میں مجرم میں بھی ہوں، اس میں مجرم آپ بھی ہیں، اس میں ہمارا مجرم معاشرہ بھی ہے، اور اگر ہم اپنی سوچ بدلتے ہیں تو ہم اس واقعہ سے سبق بھی سیکھ لیتے ہیں، عبرت بھی سیکھ لیتے ہیں اور ہم سچے دیندار ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم اس کو مذاق کا نشانہ بناتے ہیں اور طرح کی باتیں کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ واقعہ بھی ہمارے سر سے گزر جائے گا اور اس طرح کے واقعات مزید رونما ہوں گے، مزید جنم لیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔